اسلام علیکم دوستو، میرا نام ہے عدنان اور آپ دوستو ہم شکار کے لیے آئے ہیں، تو ہم ڈنگوے کے شکار کے لیے آئے ہیں، یہ سنگاڑا وغیرہ پکڑنے کے لیے، ٹھپرے وغیرہ پکڑنے کے لیے خوراک کرنے لگائی ہم نے، تو دیکھتے ہیں کیا شکار ہوتا ہے، تو پھر ہم انشاءاللہ آپ کو اپ ڈیٹ دیں گے اس کی۔ یہ ہے نیم شکاری صاحب جو لمڈور پر شکار کر رہے ہیں چھوٹے ٹھپرے پکڑنے کے لیے، تو دیکھتے ہیں آج کیا شکار ہوتا ہے، تو دعا کیجیے گا آپ بھی۔ یہ ہم نے ایک ٹھپرا لگایا جی، ابھی ابھی بہت پیارا پیس ہے یہ جی، بسم اللہ، یہ ہمیں بہت پیاری دیکھ سکتے ہیں آپ، ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ۔ ہم جی ڈنگوئے کے شکار پر آئے تھے، کیڑا جسے کہتے ہیں وہ لے کر آئے تھے ہم ٹھپرے پکڑنے کے لیے، کوئی سنگاڑے پکڑنے کے لیے، یہ ٹھپرا لگا ہے ہمیں، تو آگے جا کے دیکھتے ہیں کیا لگتا ہے، اچھا پیس ہے دیکھ سکتے ہیں، کافی دیر کا تنگ آ رہا تھا، پھر ہم نے اس کو تنگ کر دیا، ٹھپرا ماشاء اللہ پیس گیا ہے، اس کو بڑا سی پہلے جو کٹیا بہت بڑا دانا ہمیں لگ گیا جی، باہر آنے کی کوشش میں نہیں ہے، ماشاء اللہ جی، جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ، ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ۔